اب इनका मुकाबला करने के लिए हम लोहे की दीवार आ गए, उनका डट के मुकाबला करेंगे। सर इतने पावरफुल वर्ड्स बोल रहे हैं, ये किस बेस पे बोल रहे हैं? इसके पीछे कहाँ हाफिज सईद साहब की वजह से वो बोल रहे हैं? हमारा मकसद दीन है, सियासत हमारा मकसद नहीं है। सियासत सिर्फ वक्त की ज़रूरत है। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उन लोगों की छुट्टी होने वाली है जिन्होंने सियासत को बिज़नेस बनाया। अफ़गानिस्तान में 52 मुल्क मिल के आए और बड़ी मार पड़ी उनको। हम हर वक्त लोगों के साथ होते हैं। सर ये तो हर सियासतदान यही कहता है। हम कहते नहीं हैं, लोग कहते हैं, हम करते हैं। इस क्या गारंटी है कि अगर मरकजी मुस्लिम लीग किसी पावर में आती है तो आवाम का सोचेगी? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट आना नवीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन डिजिटल। नाज़रीन, जबकि आप जानते हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन का ऐलान हुआ और उसके बाद तमाम पार्टीज़ जो हैं वो अपने लाए अमल तय कर रही हैं और अपनी कॉर्नर मीटिंग्स कर रही हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जो है उसकी जानिब से भी एक कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद हुआ है और सुनने में आ रहा है कि यहाँ पर इनके तमाम कैंडिडेट्स और इनकी जो बिग क़यादत जो है वो यहाँ पर सब मौजूद हैं और ये अब यहाँ पर गुफ्तगू आवाम से करने जा रही हैं। एक बड़े जलसे का इन्होंने इनेकाद किया हुआ है। जानते हैं इनसे, इनके कायदीन से कि ये अब आवाम को क्या रिलीफ देने जा रहे हैं, आवाम के लिए क्या फ़ायदा करने जा रहे हैं। तो आइए हमारे साथ चलिए। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं अमीन बेग साहब, NA 124 से कैंडिडेट हैं और ये मैं बताता चलूँ कि इनके मुकाबले में जो कैंडिडेट है PMLN के वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। अमीन साहब मुझे ये बताएँ कि क्या रिलीफ देंगे? क्या और सियासतदानों की तरह से ये भी चूना ही बेचा जाएगा हमेशा की तरह जो सियासतदान करते हैं? अगर आपको कोई पावर मिलती है तो आवाम को क्या रिलीफ देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बता दूं, हमारी जमात का जो मकसद है, हमारा मकसद दीन है। सियासत हमारा मकसद नहीं है। सियासत सिर्फ वक्त की ज़रूरत है। इंशाअल्लाह ताला हम 35 साल से खिदमत का काम करके तो सियासत में आए हैं और जब हम बग़ैर किसी ओहदे के, बग़ैर किसी तफरीक के हमने खिदमत का काम किया तो जब अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी तो हमारा अंदाज़ ही कुछ अलग होगा। हमारी सियासत हमारी इंसानियत खिदमत है, ना तो हम सियासत को बिज़नेस समझते हैं। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उन लोगों की छुट्टी होने वाली है जिन्होंने सियासत को बिज़नेस बनाया और इंशाअल्लाह ताला ये वो जमात है जिसने बिला तफरीक खिदमत का काम किया, वो मैदान में आ चुकी है और इंशाअल्लाह ताला हमारी हर हाल में जीत है। मैं बता दूं, हार जीत उनके लिए है जिन्होंने सियासत को बिज़नेस बनाया। हमारी जीत ही जीत है क्योंकि हमने खिदमत छोड़नी नहीं है। इंशाअल्लाह हमारी जीत है। सर मुझे ये बताएं कि जिन कैंडिडेट के मुकाबले आप लड़ रहे हैं PMLN के, वो बड़े मजबूत कैंडिडेट हैं मुबशर साहब, मुझे आप ये बताएं कि क्या इन मगरमच्छों के बीच में आप सीट ले सकेंगे? मैं आपको बता दूं, देखें, अफ़गानिस्तान में 52 मुल्क मिल के आए और बड़ी मार पड़ी उनको। जिनका तवक्कुल रब पे होता है बड़े मजबूत लोग होते हैं। यानी कि आप मारना चाह रहे हैं? अब इन्हें अब इन्हें क्या किस चीज़ से मारेंगे? वो बड़े मजबूत लोग होते हैं जिनका तवक्कुल रब पे होता है। ये तो करप्ट लोग जितने रेत की दीवारें हैं, ये हमारे सामने नहीं खड़े हो सकते। मैं आपको बता दूं इंशाअल्लाह ताला। सर ये तो साद रफीक भी कहता था वो भी लोहे के चने हैं, उन लोहे के चनों को कैसे आप लोहे की दीवारें मार सकेंगी? भैया हमारा तारफ़ करवाने की ज़रूरत नहीं है। हमारा तारफ़ पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान के से बाहर आलमी कुफर जानता है हमारा तारफ़ क्या है। तो इंशाअल्लाह ताला हम मैदान में आ गए हैं। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा यू टर्न है। मैं आपको बता दूं, जमात का सियासत में आना, मैंने आपको बताया हमारी सियासत दीन के अंदर है और हमारी सियासत खिदमत इंसानियत है। इसलिए बात याद रखिएगा, जो बंदा सुबह गर्म बिस्तर छोड़ के नमाज़ पढ़ने जाता है और जो उसमें सोया रहता है वो कभी बराबर नहीं हो सकते। सदर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग खालिद मसूद सिंधु साहब, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मुझे ये बताएं कि ये मुस्लिम मरकजी मुस्लिम लीग जो है सियासत में कूद पड़ी है, तो क्या आपको लगता है कि अपनी जगह बना पाएगी? इंशाअल्लाह अल अज़ीज़, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग खिदमत की सियासत करती है। हम हर वक्त लोगों के साथ होते हैं। सर ये तो हर सियासतदान यही कहता है। हम कहते नहीं हैं, लोग कहते हैं, हम करते हैं। आपने देखा ये पिछले दिनों ये दरिया सतलुज में सैलाब था तो पाकिस्तान मरकज़ी यहाँ कसूर से लेकर बहालपुर तक तमाम जगह पे सैलाब ज़्यादा लोगों के साथ थी, उनकी मदद कर रही थी। इसलिए कि हम कहते नहीं हैं, हम करते हैं। हमारा 2020 से पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जो है वो सियासत में है। सर आप दीनी जमात हैं तो ये अचानक सियासत में आने का क्या ये आपका जहन क्यों बना? पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। इसका कॉन्स्टिट्यूशन में ये है कि यहाँ कोई कानून इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं बन सकता। पाकिस्तान में हर सियासी जमात मजहबी भी है, सियासी भी है।
اس لیے یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ دینی جماعت ہے، یہ فلاں ہے۔ پاکستان میں تو ساری جماعتیں ہم ایک سیاسی جماعت ہے، اور سیاسی جماعت ہونے کی حیثیت سے ہمارا جو اسپیشل ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کے مسائل میں ان لوگوں میں سے ہیں۔ سر ایک سوال بہت زیادہ ضروری ہے جو پوچھنا، آپ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کا کہنا ہے کہ جی اب جو یہ چور ڈاکو لٹیرے جو تھے، اب ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم لوہے کی دیوار آ گئے، ان کا ڈٹ کے مقابلہ کریں گے۔ سر اتنے پاورفل ورڈز بول رہے ہیں، یہ کس بیس پہ بول رہے ہیں؟ اس کے پیچھے کہاں حافظ سعید صاحب کی وجہ سے وہ بول رہے ہیں؟ نہیں، اس میں جو ہے نا پاکستان مرکزی مسلم لیگ ایک سیاسی جماعت ہے جس کا صدر خالد مسعود سندھو آپ کے سامنے ہے۔ اس ملک میں سیاست سے پہلے خدمت کرتے ہیں، اور اس خدمت کی بنا پر لوگوں کے ساتھ اپنا وہ رابطے کی بنا پر ہم کہتے ہیں کہ ہم ہی اللہ کے فضل سے اس ملک میں سیاست کریں گے۔ اب ہم تو کہتے ہیں کہ آئندہ اس ملک میں سیاست وہ کرے گا جو خدمت کرے گا۔ ناظرین، چودھری محمد سرور صاحب ڈویژنل صدر مرکزی مسلم لیگ کے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں۔ سر السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اور پارٹیز کی طرح اب مرکزی مسلم لیگ بھی عوام کو چونا ہی لگانے جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستانی عوام کو تو اتنا چونا لگ چکا ہے، ہر پارٹی نے چونا لگایا ہے، ہر لیڈر نے لگایا ہے۔ آپ ان کے اثاثہ جات دیکھیں، جتنے بھی ہمارے سیاستدان ہیں، ان کے بیٹے، ان کے پوتے دیکھیں خربوں میں کھیل رہے ہیں، اور ہمارے ادارے جو ہیں وہ جناب نجکاری میں جا رہے ہیں، فیکٹریاں بند ہیں، ان کے 5 بر اعظموں میں ان کے کاروبار جو ہیں وہ پیک پر ہیں، اور صرف دولت کی وجہ سے پاکستان میں پیدا ہونے والے ان کے بچے یہ پاکستان میں ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی ہم پاکستانی نہیں ہیں۔ مسئلہ صرف دولت ہے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ جو آئی ہے وہ عوام میں سے آئی ہے، اور پاکستان کو لٹتا ہوا، پاکستان کو نوچتا ہوا ان ظالم سیاستدانوں کی وجہ سے آئی ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی یہاں مدینے کا معاشرہ بنانا چاہ رہے ہیں، پاکستان کا نظریہ پاکستان کو دینا چاہ رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہماری یہ سیاست عبادت ہے، خدمت ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو عبادت سمجھ کے اخلاص کے ساتھ کریں گے۔ کسی قسم کا انشاءاللہ تعالی چونا نہیں ہوگا، اور ہمارے منشور میں شامل ہے کہ اگر کوئی چونا لگانے میں ہمارے دور اقتدار میں ثابت ہو گیا، بے شک وہ کتنا بھی مقدس سمجھا جاتا ہے، وہ جناب چیف جج ہو، وہ آرمی چیف ہو، وہ جناب اپنا صدر پاکستان ہو، ہم تو وہ بے لاگ محاسبہ لائیں گے جس سے یہ خوف کر رہے ہیں، نیب کو بند کرنا چاہ رہے ہیں، اور کرپشن کے قانون سازیاں کر رہے ہیں۔ ہم تو وہ ریاست مدینہ کا بے لاگ محاسبہ لائیں گے۔ سر یہ معذرت کے ساتھ ریاست مدینہ کا دعویٰ تو عمران خان نے بھی کیا، اور یہ بھی کیا گارنٹی ہے کہ مرکزی مسلم لیگ اگر حکومت بنا پاتی ہے، کیونکہ ویسے ابھی تو سر نظر تو نہیں آتا، کیونکہ یہ بڑے بڑے جو مگر مچھ ہیں یہ تو آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، اس کیا گارنٹی ہے کہ اگر مرکزی مسلم لیگ کسی پاور میں آتی ہے تو عوام کا سوچے گی؟ جی ہم نے پہلے عوام کو یہ اویئرنیس دینی ہے۔ ہمارے عوام مسلمان ہیں، ہمیں نازیہ پاکستان سے پاکستان بنا ہے، اور الحمدللہ ایمان کے معاملے میں بہت کوتاہیاں ہیں، خرابیاں ہیں، مگر اسلام کے مسئلے میں ہماری قوم آج بھی جذباتی ہے۔ سب سے زیادہ صدقہ خیرات کرنے والے پاکستان ہیں، حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، حرمت قرآن پر سب سے زیادہ جذباتی ہونے والے پاکستانی ہیں۔ ہم عرض کر رہے ہیں کہ پہلے ریاست مدینہ نہیں، پہلے مدینے کا معاشرہ بنائیں گے، عوام کو اویئرنیس دیں گے، ان کے دلوں میں جو غلطی کوتاہی اسلام سے دور ہو کر آ چکی ہے اس کی اصلاح کریں گے، ان کو اسلام سمجھائیں گے، اسلامی سیاست سمجھیں گے، اسلامی خدمت سمجھائیں گے، اسلامی اخوت سمجھائیں گے، یہ فرقہ واریت، یہ دہشت گردی، اس سب کے خلاف ان کو انشاءاللہ تعالی مدینہ مبارک کے پارک ماحول میں لائیں گے، اور پھر اس کے اوپر مدینہ کی ریاست قائم کریں گے، اس کو انشاءاللہ تعالی کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عمران صاحب PP 163 سے، اور ایک کینڈیڈیٹ ہیں، ان سے تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ سر کیا خیال ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ مرکزی مسلم لیگ جو ہے وہ اپنی جگہ بنا پائے گی ان الیکشن میں؟ جی بالکل، انشاءاللہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ پوری تنظیم سازی کے ساتھ 550 کینڈیڈیٹ کے ساتھ پورے ملک میں جو ہے نا وہ ہر حلقے سے الیکشن لڑنے جا رہی ہے۔ تو یہ جماعت کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، جماعت کے پاس آلریڈی ایک پورا نظم ہے، کارکن ہے، اور ماشاءاللہ پورے 40 سال سے اس ملک میں دعوت اور خدمت کا کام آلریڈی کر رہے ہیں۔
یہ سیاست میں آنا ہمارا کوئی شوق بھی نہیں تھا، لیکن یہ مجبوری ہے کہ ان نااہل حکمرانوں نے ہمیں کس موڑ کے اوپر لا کر کھڑا کیا ہے۔ تو سر کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اتنے بڑے دگج جو ہمارے سیاستدان ہیں، نواز شریف ہے، زرداری ہے، بلاول بھٹو ہے، ان کے مقابلے میں آپ سمجھتے ہیں آپ کہاں کھڑے ہیں؟ یہ انشاءاللہ ابھی ہمارے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہوں گے، کیونکہ عوام ان سے بیدار ہو چکی ہے۔ ان کی جتنی بھی پالیسیاں پچھلی کئی دہائیوں سے جو انہوں نے عوام کے لیے کیا ہے کہ اس وقت پاکستان کا ہر بچہ، مرد و خواتین، بوڑھا، سب لوگ 25 سے 30 لاکھ روپے قرضے کے نیچے چلے گئے ہیں۔ انڈسٹری بند ہو رہی ہے، زراعت تباہ ہو گئی ہے، لوگوں کے بڑے مسئلے مسائل ہیں، معاشرتی طور پر بڑی خرابیاں ہو چکی ہیں۔ تو انشاءاللہ اس وقت عوام کے لیے جو ایک نوید کی کرن لے کے آ رہی ہے وہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ ہے، کیونکہ ان کے پاس ایک ایجنڈا ہے، وہ کام کرنا جانتے ہیں، ہر طرح کے ملک کے اندر انٹیریئر ایکسٹیریئر جتنے معاملات ہیں انشاءاللہ اس کو دیکھ سکتے ہیں بڑی احسن طریقے کے ساتھ، اللہ کی توفیق۔ سر جیسے دوسری پارٹیز اپنے منشور کے تحت جو چونا لگا رہی ہیں عوام کو، تو مرکزی مسلم لیگ اب کیا منشور لے کر آ رہی ہے؟ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا جو منشور ہے وہ بڑا واضح ہے، اور انشاءاللہ یہ پورے پاکستان کی عوام، پاکستان سے باہر پوری دنیا کے اوپر، دنیا کے ہر لیڈر جو بڑی لوگ ہیں، جماعتیں، وہ جانتے ہیں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ جو کہتی ہے وہ کرتی ہے، اور خالی زبانی نہیں، عمل کے ساتھ کرتی ہے۔ یہ آپ اور پاکستانی عوام سے پوچھیں گے، انشاءاللہ ہم اپنے کردار اور اپنے عمل سے پہلے بھی نمایاں رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی اپنا لوہا منوائیں گے۔